الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة مريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا، إذ نادى ربه نداء خفيا، قال رب إني وهن العزم مني واشتعل الرأس شيبا، ولم أكن بدعائك رب شقيا، وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ربنا ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. امين يا رب العالمين. حاضرین محترم، سورہ مریم کی یہ چند ابتدائی آیات تلاوت کی گئی ہیں، جن میں حضرت زکریہ علیہ السلام کا ذکر، اور در حقیقت ان آیات میں ایک مقبول دعا کا نقشہ کھینچا ہے کہ اللہ کے جو مقرر بارگاہ بندے ہوتے ہیں، پیغمبر، رسول، اولیاء، وہ جب اللہ سے دعا کرتے ہیں تو ان کی دعا میں کیا خاص بات ہوتی ہے، کیا انداز ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ فوراً شرف قبولیت حاصل کر رہے ہیں. تو تعلیم کے لیے ایک نمونہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں نازل فرمایا، تا قیامت محفوظ فرما دیا کہ دیکھو، دعا کرنے کا جو صحیح ادب ہے، دعا کرنے کا جو صحیح انداز ہے، اگر تم سیکھنا چاہتے ہو، سمجھنا چاہتے ہو، تو قرآن پڑھو، اور جا بجا مقبول بندوں کی جو دعائیں ہیں اس پر غور کرو. یہ ماہ مبارک اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا، اس کی عنایتوں کا مہینہ ہے، اور اس میں ہمیں زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا اور مناجات کرنی چاہیے. سورہ بقرہ میں جہاں فرضیت صوم کی آیات نازل ہوئی ہے اور روزے کے مقاصد بیان ہوئے ہیں، اس رکوع میں ایک آیت یہ بھی ہے: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ.
اے نبی آپ سے جب یہ لوگ سوال کریں میرے بارے میں، غور کیجئے کہ یہ آیات روزے اور رمضان کے ذکر میں آ رہی ہے، اس کا پس منظر ذرا پیش نظر رہے ہیں. یعنی اس ماہ مبارک میں جب لوگوں کا رجحان اور لوگوں کی توجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف زیادہ سے زیادہ ہو جائے اور وہ اپنے رب کو پکارنے کے لیے بیتاب ہو اور آپ سے سوال کرے، اذا سألت عنی میرے بارے میں، تو آپ ان کو بتلا دیجیے گا فإنی قریب، میں تو بہت قریب ہوں، تمہاری رگے جان سے بھی زیادہ، تمہاری شہرت سے بھی زیادہ تم سے قریب ہوں، اور نہ صرف قریب ہوں بلکہ تمہاری تمام دعاؤں کو سنتا ہوں، قبول کرتا ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، لیکن اس کی شرط ہے فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا، چاہیے کہ میرا بھی تو کہنا مانے، میری پکار پر بھی تو لبیک کہیں. یہ تو نہ، یہ تو کوئی مناسب بات نہیں ہے کہ مجھ سے تو اپنی فرمائشیں اور دعائیں قبول کروانے کی تمنا رکھیں اور یہ نیت رکھیں کہ میں ان کی دعاؤں کو شرط قبولیت عطا کروں، جو کچھ وہ مانگے میں ان کو عطا فرماؤں، اس سے بہتر عطا فرماؤں، لیکن وہ خود میری پکار پر، میری دعوت پر، لبیک کہنے پر آمادہ نہ ہو، تو یہ تو بڑی زیادتی والی بات ہے. تو قرآن نے اس کو واضح کیا، پھل یس تجیب ہونی، بس چاہیے ان کو کہ یہ بھی میری پکار پر لبیک کہیں، وَلْيُؤْمِنُوا بِي، اور مجھ پر پختہ یقین رکھے، اعتماد رکھے کہ میں کوئی دعا ضائع کرنے والا نہیں. تو پتہ چلا کہ در حقیقت دعا ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور دعا کے ذریعے سے انسان وہ کچھ حاصل کر سکتا ہے کہ جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا. تقدیر کو اگر کوئی چیز بدل سکتی ہے تو وہ صرف دعا. تو اب ایک دعا تو وہ ہے جو ہم مانگتے ہیں بے توجہی کے ساتھ، بے ذہانی کے ساتھ، ایک مشینی انداز میں ہاتھ اٹھا دیے، امام صاحب نے کچھ دعا پڑھ دی، ہمارا نہ ذہن ہے، نہ توجہ ہے، نہ طلب ہے، نہ فہم ہے، اور بس ہم نے آمین کہہ کے دعا ختم کر دی. یہ دعا دعا نہیں ہے. دعا کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ حضوری قلب، ارتکاز توجہ اور پورے دھیان کے ساتھ دعا کی، ذہن بھی حاضر ہو اور جسم و جان پورا کا پورا جو ہے اس طرف متوجہ ہے، ورنہ یہ بے ادبی ہے. آپ کسی بادشاہ کے دربار میں جائیں اور کوئی درخواست پیش کرنا چاہیں تو آپ کا انداز اگر بے اعتنائی کا ہے، لاپرواہی کا ہے، کہ آپ وہ عرضی وہ درخواست اس کو دے بھی رہے ہیں لیکن اس کی طرف دیکھ بھی نہیں رہے ہیں، منہ کہیں ہے، دھیان کہیں ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ بادشاہ، وہ عہدے دار، وہ آپ کی بات کو سنے؟ جب وہ دیکھے گا کہ یہ تو میری طرف متوجہ ہی نہیں ہے، اپنی درخواست کو پیش کرنے ہی میں سنجیدہ نہیں ہے، تو کیا اس کی درخواست پر غور کیا جائے اور کیا اس کی حاجت کو پورا کیا جائے؟ تو یہ تو دنیاوی عہدے داروں اور بادشاہوں کا حال ہے، وہ جو شہنشاہ ارض و سماوات، وہ جو بادشاہ حقیقی ہے، اس کے دربار میں کتنی توجہ کی ضرورت درکار ہے، کتنا دھیان اور کتنے ادب کے ساتھ درخواست دینے کی ضرورت ہے، دعا کرنے کی ضرورت ہے. تو قرآن حکیم نے دعا کے نمونے جا بجا عطا فرمائے، جن میں سے کہ ایک نمونہ یہ ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی. دیکھیے ایک ایک آیت میں ادب سکھایا ہے، بتلایا گیا ہے کہ دیکھو مقبول دعائیں ایسی ہوتی ہیں اور ان کی تاثیر یہ ہوتی ہے کہ ادھر دعا زبان سے نکلی اور ادھر سے قبولیت کا پروانہ اور خوشخبری نازل ہو جائے. تو کاش کہ ہم بھی ایسی دعا کرنے کے قابل ہو جائیں،
لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ جب ہی ہوگا کہ جب ہمیں علم ہوگا، معلوم ہوگا کہ ایک بہترین ایک آئیڈیل دعا کی کیا اوصاف ہوتے ہیں. تو توجہ سے سنیے، فرمایا کاف ہا یا عین صاد، حروف مقطعات ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے مابین میں ایک راز ہے، اس کے معنی کسی کو نہیں بتلایا. آگے فرمایا ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا، یہ ذکر ہے آپ کے رب کی اس خاص رحمت کا کہ جو اس نے اپنے بندے زکریا پر فرمایا. اس رحمت کا ذکر ہے کہ جو اپنے بندے، اپنے پیغمبر، اپنے رسول زکریا علیہ الصلوۃ والسلام پر فرمایا. یہاں قابل توجہ بات اور پہلا ادب جو سیکھنے کا ہے دعا کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ بندگی ادا اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے. اگر انسان بندگی کی روش پر گامزن ہے، یعنی اللہ کی فرما برداری میں زندگی گزار رہا ہے، اپنا قبلہ اس نے درست کر لیا ہے اور اس کا منشا اللہ کی رضا جوئی ہے، اور اپنے تمام معاملات میں وہ اللہ کی مرضی کو سامنے رکھ کر عمل کرتا ہے، یہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ بندہ، اس نے بندگی کا حق ادا کیا ہے. اور انسان کے لیے اس سے بڑا کوئی شرف نہیں ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا صحیح معنوں میں بندہ ہے، اس لیے کہ اس کا مقصد تخلیق یہی ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جنوں اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر صرف اس لیے کہ ہماری بندگی بجا لائیں. تو آپ دیکھیے قرآن حکیم میں رسولوں اور پیغمبروں کا جب ذکر ہوتا ہے تو جہاں خصوصی التفات، خصوصی پیار کا معاملہ ہوتا ہے تو وہاں ان کی نسبت عبدیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نمایاں فرماتا ہے. حالانکہ وہ رسول ہیں، نبی ہیں، لیکن ان کی نبوت و رسالت کو نہیں بلکہ ان کی عبدیت کو، ان کے بندہ ہونے کی جو شان ہے اس کو اللہ تعالیٰ نمایاں فرماتا ہے. مثلاً دیکھیے شب معراج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی سعادت عطا فرمائی، ایک طویل زمین سفر اور پھر ساتوں آسمانوں کی سیر. جب اس کا ذکر قرآن حکیم نے کیا سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت ہے، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو، نہ جو نوٹ کرنے والی بات ہے یہ ہی بنا رسول کو، نبی کو، حالانکہ آپ کی رسالت و نبوت تو مسلم ہے، لیکن کیونکہ ایک بہت خاص انعام کا ذکر ہو رہا ہے، ایک بڑے درجے کی اور ایک بہت بڑے معجزے کی کا ذکر ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کی نسبت عبدیت کو نمایا. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. قرآن حکیم جب نازل ہوا کتنی بڑی سعادت ہے، کتنا بڑا انعام ہے. اس کے نزول کے وقت بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، بہت بابرکت ہے وہ ذات کے جس نے اپنے بندے پر یہ کلام مبارک نازل فرمایا. حالانکہ دیکھیں کلام مبارک کا نازل فرمانا، وحی کا نازل فرمانا تو یہ بہت زیادہ مناسبت رکھتا ہے نبوت و رسالت کے ذکر سے. تو ہماری عقل تو یہ کہتی ہے کہ یہاں پر نسبت نبوت کو نمایاں کرنا چاہیے تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنا ذوق، اپنا چوائس. تو قرآن جیسی نعمت کے لیے بھی فرمایا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. یہ جو عبده یا عبده کا لفظ ہے ذرا اس کو غور کی، عبد کے معنی ہوتے ہیں بندہ، غلام، اور ہو اس کے ساتھ ایک ضمیر لگی ہوئی ہے. اس ضمیر کا مرجع ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات
اعلی. تو عبدہ کے معنی ہوں گے خاص اس کا بندہ جس کو اللہ نے اپنی طرف نسبت فرما دیا. سوچیے اس کی کیا شان ہو. یہ فرق عبد اور عبدہ کے اندر جو فرق ہے کہ ایک بندے تو ہم بھی ہیں اور ایک وہ بندہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میرا بندہ. عبدہ اس کا بندہ نسبت اللہ نے اپنی طرف فرما دی. اس فرق کو اگر سمجھا ہے اور بیان کیا ہے تو قربان جائیے علامہ اقبال نے بیان کیا. وہ فرما دے عبد دیگر عبدہ چیزیں دیگر. اچھی طرح سمجھ لیجیے عبد الگ ہے اور عبدہ الگ ہے. عبد دیگر عبدہ چیزیں دیگر ان طرح انتظار او منتظر. یہ جو بیچارہ عبد ہے یہ تو ساری زندگی انتظار ہی کرتا رہتا ہے کہ کبھی کوئی تجلی کبھی کوئی رمق کبھی کوئی حلاوت ایمان کی بھی نصیب ہو جائے. تو یہ تو سراپر انتظار ہے. اور عبدہ کا کیا معاملہ ہے وہ منتظر. ان کا تو انتظار کیا جا رہا ہے. منتظر کہتے وہ ہستی ہے جس کا انتظار کیا جائے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کیا جا رہا تھا آسمانوں میں شب معراج. ہر آسمان پر جب آپ تشریف لے گئے تو پتہ چلا کہ وہاں کے داروغہ اور وہاں کے جو ذمہ داران ہیں فرشتے وہ پہلے سے ان کو اطلاع کی استقبال کے لیے تیار تھے. ان کا انتظار ہو رہا تھا. تو کہاں یہ اشارہ عبد کے پوری زندگی سراپا انتظار ہے اور کہاں وہ عبد ہوں کہ جن کا انتظار ہو رہا ہے جن کے لیے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں. مطلب یہ کہ نسبت کی تبدیلی سے زمین آسمان کا فرق پڑ جاتا. تو اگر ہماری بھی نسبت اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ درست ہو جائے اللہ تعالی ہمیں بھی اپنا بندہ قرار دے دے. ہماری عاجزی اور ہماری بندگی کو دیکھ کر اس سے بڑی کوئی سعادت نہیں. یہاں پر بھی دیکھیے فرمایا ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا. یہ ذکر ہے آپ کے رب کی اس رحمت کا کہ جو اس نے اپنے خاص بندے عبدہ پر نازل فرمائی اور رحمت کا اس کو مرجع. پتہ چلا کہ دعا کا پہلا اثر یہ ہے کہ بندگی کی روش پر انسان قائم ہو. یہ نہیں کہ زندگی میں تو بغاوت ہے لاپرواہی ہے نافرمانی ہے اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کا کوئی لحاظ نہیں ہے اور دعا کے لیے ہاتھ پھیلائیں گے. یہ بے عدلی ہے. یہ ایک طرح سے کہنا چاہیے کہ دعا کے جو آداب ہیں اس کے منافی ہیں. پہلی شرط جو دعا کی قبولیت کی ہے زندگی بندگی کے سانچے میں بھری. جیسا کہ شیخ سعدی نے فرمایا کہ زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی. بھائی زندگی تو دی ہی اس لیے گئی ہے کہ اس کو بندگی میں بسر کرو. اللہ کا بندہ بننے کی کوشش اپنی مرضی اپنی پسند یہ سب دستبردار ہو جاؤ. اللہ کی مرضی میں اپنی مرضی کو شامل کرو. تو پہلا ادب پہلی شرط ہمیں اس آیت سے یہ معلوم ہوئی کہ دعا ان کی قبول ہوتی ہے جنہوں نے اپنا قبلہ درست کر لیا ہوتا. یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کوئی انسانیت کی معراج پر پہنچ گئے ہوں اور کامل ہو گئے ہوں. صرف اپنا رخ اپنا طرز زندگی اپنا مطمع نظر درست کر لیا ہو کہ میں اس دنیا میں اللہ کا بندہ ہوں اس کی مرضیات کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کروں گا کر رہا ہوں اور اپنی زندگی کو اس کے احکامات پر ڈھالنے کی کوشش. اب آگے سنیے اذ نادى ربه نداء خفيا. یہ دوسرا ادب. جب پکارا اس نے یعنی حضرت نکلی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کو ایک دھیمی آواز خفیہ آواز جس کو آپ سرگوشی کہہ سکتے ہیں. تو دعا کا دوسرا ادب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنی حاجت بیان کی جائے بہت ہی ادب کے ساتھ بہت ہی خشیت کے ساتھ دھیمی آواز
یہ زور زور سے چیخنا چلانا اس میں ریا کا اندیشہ دکھانے کا اندیشہ آ جاتا ہے. دعا جو ہے یہ بندے اور رب کے مابین میں چونکہ راز و نیاز ہے مناجات ہے لہذا اس کو جتنا دھیما اور جتنا خفیہ رکھا جائے اتنا اس کے اندر ترفع پیدا ہوتا ہے شان پیدا ہوتا ہے. اذ نادى ربه نداء خفيا جبکہ پکارا اس نے اپنے رب کو ایک دھیمی آواز میں قال رب انی وهن العظم مني اور کہا کہ اے میرے پروردگار میری تو ہڈیاں بھی کمزور ہوتے ہیں وہ سیدھا ہو گئی ہے مزمحل ہو گئی ہے میری تو ہڈیاں بھی کمزور ہو گئی. واشتعل الرأس شیبا اور میرا سر سفیدی سے بھڑک اٹھا ہے یعنی بڑھاپا جو ہے پورے طریقے سے آ گیا ہے چھا گیا ہے بال بھی سفید ہیں اور ہڈیاں بھی بالکل کمزور ہو گئی ہیں. اب دیکھیے یہاں سے دعا کا تیسرا ادب پتہ چل رہا ہے. کبھی قرآن کو اس نقطۂ نظر سے بھی پڑھی ہے کہ اس میں ہمارے لیے کتنی تعلیم اور کتنی درس ہے درس عمل. اتنے بڑے نبی ہیں اللہ کے مقرب بارگاہ ہے ایک بہت ہی نیک خاتون ان کی زیر کفالت ہے حضرت مریم سلام علیہا ان کی بھتیجی ان کے زیر کفالت خود ایک نبی کے باپ بننے والے ہیں. دیکھیے کتنا بڑا درجہ ہے بنی اسرائیل کے بڑے اول العزم پیغمبروں میں سے لیکن جب دعا کے لیے لفظ کھولتے ہیں تو پہلے اپنی درماندگی اپنی خستگی اور جو اپنی حالت زار ہے پہلے اس کو بیان کریں اے اللہ میں میرا انتہائی کمزور بندہ میری ہڈیاں بھی کمزور ہیں میرے سر کے بال بھی سفید ہیں. حالانکہ سوچا جائے کہ یہ سب کچھ بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے اللہ کو تو پتا ہے اللہ جانتا ہے کہ بھائی یہ عمر کی کس منزل میں ہے صحت کی کس حالت میں ہے. لیکن مقبول دعا کا یہ خاصہ ہے کہ اپنی خستگی اپنی درماندگی اور عاجزی کو انسان اپنے منہ سے بیان کرے تاکہ پتہ چلے کہ واقعی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بالکل بچھا ہوا ہے. تو یہ فرمایا کہ میری ہڈیاں بھی کمزور ہیں اور میرے بال بھی سفید ہو چکے ہیں. یہ جو لفظ بہن آیا ہے یہ بڑا اہم لفظ ہے. قال ربی انی وہن العظم یہ وہن کا لفظ جو ہے اسی سے لفظ بنا ہے توہین. توہین ہے کسی کو ہلکا کرنا کمزور کرنا کوئی ایسی بات کرنا کہ جو جس سے اس کی عزت پر حرف آ جائے اور لوگوں کی نظروں میں وہ گر جائے توہین تذلیل یہی لفظ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمایا. آپ نے فرمایا کہ ان قریب تم پر بڑے بڑے فتنے آنے والے ہیں اقوام عالم تم پر ٹوٹ پڑے جیسے دسترخوان بچھانے والی دسترخوان سننے کے بعد دعوت دیتی ہے کہ آئیے تناول فرمائیے ایک وقت تم ایسے ہو جاؤ. خبر دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ کرام کو بڑا تعجب ہوا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے تو انہوں نے سوال کیا کہ کیا حضور یہ ہماری قلت تعداد کی وجہ سے ہوگا؟ آپ نے فرمایا کہ بل انتم کثیر ہوگی تم تھوڑے نہیں ہوگے تم تو بہت زیادہ ہوگی لیکن تمہارے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی جس کا نام ہے وہن. وہ یہی لفظ. پھر سوال کیا صحابہ نے مل وہن یا رسول اللہ حضور کو کون سی خطرناک بیماری ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے اتنی کثیر تعداد میں مسلمان بے اثر ہو جائیں اور اقوام عالم ان کے اوپر ٹوٹ پڑنے کی تیاریاں کر رہی ہیں کون سا خطرناک لفظ؟ آپ نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت وہ خطرناک مرض جس کو اللہ کے لیے وہن سے تعبیر کیا. اس کی وضاحت فرمائی حب الدنیا و کراہیت الموت دنیا سے
ٹوٹ کر دل لگا لو اور موت سے گریز اور فرار. جب تمہارے اندر یہ چیز پیدا ہو جائے گی دنیا پر تم دل دو گے اور اس کو اپنا مقنع نظر بناؤ گے اور موت سے تم خوف زدہ ہو، موت کے تذکرے کو بھی سننے کو آمادہ نہیں ہو، سمجھ لو کہ تمہارے اندر وہ بیماری پیدا ہو. اب دیکھیے ہمارا حال کیا ہے، ہم کبھی موت کو یاد کرتے ہیں؟ ہماری بے حسی کا تو یہ عالم ہے کہ جب ہمارا کوئی عزیز رشتہ دار فوت ہوتا ہے، یعنی اس کی موت کے وہ سارے مناظر، اس کی تدفین، کفن دفن سب ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے، لیکن قبرستان میں جب ہم ہاتھ جھاڑ کر آتے ہیں دفنا کر تو ہم پر کوئی اثر نہیں، ہم جو کے توں ویسے ہی دنیا کی رنگینیوں میں اور اس کو حاصل کرنے کی بھاگ دوڑ میں لگے. ہمیں عبرت حاصل نہیں ہوتی کہ آج ہمارا یہ بھائی جو ہمارے درمیان میں ہستا بستا تھا، آج ہم اپنے ہاتھوں سے اس کو منو مٹی کے نیچے دبا کر آئے ہیں، ہو سکتا ہے کہ کل ہم اس کی جگہ پر ہوں. یہ شعور، یہ بلکہ اگر کوئی توجہ دلائے تو ناگواری ہوتی ہے. یہ کیا مرنے جینے کی، مرنے کی اور موت کی باتیں کر رہے ہیں؟ تو موت کے ذکر سے بھی ہمیں جو ہے وحشت ہوتی ہے، اس سے ہم گریز کرتے ہیں. ڈرا حالے کہ یہ موت تو وہ شے ہے جو بندے کو اس کے غم سے ملانے والی ہے، جو اس کی تمام محنتوں کا سلا دینے والی ہے. تو اس اعتبار سے یعنی اپنا نقطۂ نظر ہمیں تبدیل کرنا چاہیے، دنیا سے ہم دل کم سے کم لگائیں، بقدر ضرورت اس کو استعمال کریں، اس دنیا کو دار و امتحان سمجھیں اور موت کی تیاری اور موت کو خوش آمدید کہنے کے لیے ہر وقت تیار رہے. تو بہرحال اللہ کے نبی نے بھی اس واہن کے لفظ کو استعمال کرنا ہے. قرآن حکیم میں بھی آ گئی انی واہن العظم، میری ہڈیاں کمزور ہو گئی. ولن اکن بدعائک رب شقیا، اے اللہ اس درماندگی اور خستگی کے باوجود کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں تجھے پکار کر محروم رہا ہوں. یہ ہے بندگی کی شان. لم اکن بدعائک رب شقیا، کبھی بھی تجھے پکار کر میں شقی اور محروم نہیں رہا. جب بھی مانگا تو نے میری جھولی بھر دی، مجھے میری طلب سے زیادہ تو نے دیا. یعنی گویا کہ دیکھیں ابھی تک حرف مدعا زبان پر نہیں آیا، جو دعا کرنے جا رہے ہیں ابھی وہ بیان نہیں ہوئی ہے، لیکن اس سے پہلے یہ اعتراف کہ اے اللہ جو کچھ مجھے آج تک ملا ہے تیرے ہی دربار کو ملا، میں تیرے در کا پرانا بھکاری ہوں. یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ میں تیرے سامنے سوال لے کر آیا ہوں، میں تو تجھ ہی سے مانگتا رہا ہوں اور جب میں نے تجھ سے مانگا تو مجھے کبھی محروم نہیں. ذرا دل پر ہاتھ رکھ کے سوچئے، کیا ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں؟ ہم کہہ سکتے ہیں بات ولم اکن بدعائک رب شقیا، اے رب جب میں نے مانگا تو نے مجھے ضرور نوازا اور میں کبھی تجھ سے مانگ کر محروم نہیں. حقیقت یہ ہے کہ اگر سچی دل سے دعا کی جائے اخلاص سے، کبھی رائدہ نہیں جائے. ایک مومن کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ جب میں اللہ کی بارگاہ میں ایک ارضات پیش کر رہا ہوں، ایک درخواست دے رہا ہوں، تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ اس پر غور نہ ہو، اس پر کوئی عمل نہ ہو، ایسا ہو نہیں. چنانچہ احادیث مبارکہ کے مطالعے سے یہی کیفیت سامنے آتی ہے. اللہ کے رسول نے بتلایا کہ دعا کی قبولیت کے تین درجے، اگر آپ ان تین درجوں کو سمجھ لیں تو پھر آپ بھی کہہ سکتے ہیں لم اکن بدعائک رب شقیا، اے رب میں تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں. دعا کی قبولیت کا پہلا اور سب سے کمتر درجہ یہ ہے جو کچھ آپ نے مانگا وہ آپ کو دے دیا. غور کیا آپ نے الفاظ سے، دعا کی قبولیت کا کم ترین درجہ، پہلا درجہ یہ ہے کہ جو کچھ آپ نے مانگا وہ آپ کو دے دیا گیا، وہ آپ کو دے دیا جائے.
ہم تو سمجھتے ہیں کہ دعا کی قبولیت کی یہ معراج کہ ہم جو مانگے اللہ تعالیٰ ہمیں دے دے دیتے مل گئی. حدیث میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ تو کم ترین درجہ ہے, اس لیے کہ تمہارا ذہن محدود ہے, تمہاری سوچ محدود ہے, تمہاری ڈیمانڈ محدود ہے. تم جو مانگو گے اگر وہ مل گیا تو یہ تو بہت تھوڑی چیز ہے. تو دعا کی قبولیت کا تو یہ پہلا درجہ ہے. اس سے بلند تر, اس سے اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری اس دعا کے بدلے میں کوئی مصیبت تم سے ٹال دے, کوئی آفت, کوئی بڑی آزمائش تمہارے اوپر آنے والی تھی, تمہارے مقدر میں لکھی ہوئی تھی اور کارکنان قضاء و قدر اس کے نفاذ کے لیے تم تک آ رہے تھے اس مصیبت کو لے کر, کہ ادھر سے تمہاری یہ اخلاص کی ہوئی دعا اس سے جا کر لڑ جاتی ہے, مڈ بھیڑ ہو جاتی ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ کشمکش شروع ہو جاتی ہے. وہ بلا جو نازل ہو رہی تھی اخلاص سے مانگی ہوئی دعا کے ساتھ گتھم گتھا ہو جاتی ہے اور یہ کشمکش قیامت تک چلتی رہتی ہے. وہ دعا اس بندے پر اس بلا کو نازل نہیں ہوئی, یہ دوسرا درجہ ہے, اس سے اعلیٰ درجہ. اور تیسرا اور سب سے اعلیٰ درجہ, سب سے بلند درجہ دعا کی قبولیت کا یہ ہے کہ نہ تو آپ کو وہ چیز ملی جو آپ نے مانگی تھی دنیا میں, نہ اس کی وجہ سے وہ مصیبت یا کوئی اور ایسا معاملہ تھا کہ جو ٹل جاتا. تیسرا درجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو روزے محشر آپ کے لیے ذخیرہ بنا دیا. جب حساب کتاب ہوگا اور جب انسان کو سب سے زیادہ ضرورت ہوگی نیکیوں کی, اللہ تعالیٰ اس دعا کو جو اس نے اخلاص کے ساتھ کی تھی اور دنیا میں اس کو اس کا کوئی نتیجہ نہیں ملا, اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کو ایک اجر و ثواب, ڈھیروں اجر و ثواب کی صورت میں اس کے سامنے پیش کرے. وہ بندہ جب دیکھے گا کہ جو میری دعائیں تھیں ان کا یہ معاملہ ہے, اتنی قدر دانی, تو وہ حسرت سے یہ بات کہے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوئی, میں نے جتنی دعائیں دی تھی اپنی دنیا کی زندگی کو سنوارنے کے لیے, آسائشیں حاصل کرنے کے لیے, کاش کے ان میں سے کوئی دعا پوری نہ ہوئی ہوتی, سب کی سب توشہ آخرت بن جاتی. یہ حسرت کرے گا جب ان کا نتیجہ دیکھے گا اور وہاں پر ان کی قدرداری دے گا. تو یقین رکھیں, اللہ کے رسول کے اس فرمان پر یقین رکھیں, دعا آپ کی رائگاہ بالکل مل جائے. جو دعا آپ کرتے ہیں وہ ان تینوں درجوں میں سے کسی درجے میں ضرور قبول ہوتی ہے, مگر شرط وہی جو میں نے شروع میں بیان کیا. نمبر ایک یہ کہ بندگی کی راہ اختیار کرنی گئی ہے, بغاوت اور گناہ کی زندگی سے تائب ہو کر اللہ کی فرما برداری نے انسان نے اپنے آپ کو دے دیا. نمبر دو, جو دعا کی وہ حضوری قلب کے ساتھ, ارتکاز توجہ کے ساتھ اور پورے دھیان کے ساتھ دعا کی ہے, یہ دعا کبھی غائب نہیں ہے. اللہ کے ہاں خدا نخواستہ کوئی ردی کی ٹوکری نہیں کہ جناب اس کوئی درخواست اس کے اندر بھی ڈال دی جائے. ہاں, جو خود آپ نے ردی کر دی, جو آپ نے بے توجہی سے مانگی, جو آپ نے اوپرے دل سے مانگی, یا آپ نے ایسی حالت میں مانگی کہ آپ اسیان اور نافرمانی کی روش پر چل رہے ہیں, تو اس دعا کی تو کوئی ضمانت نہیں, یہ دعا تو کیسے قبول ہو سکتی. ایسی دعا کا نقشہ تو اللہ کے رسول نے کھینچا ہے. فرمایا کہ ایک شخص بہت دور دراز کے سفر سے چل کر گرد و غبار میں اٹا ہوا ہے, کپڑوں پر بھی گرد و غبار ہے, بالوں میں بھی, اور پہنچا کہاں ہے, خانہ کعبہ. اتنی مشقتیں جھیل کر اور کعبے کے پردے پکڑ پکڑ کر کہہ رہے ہیں یا رب یا رب, تو انا یستجاب لہ, لیکن اس کی دعا کیسے قبول ہو, کیسے قبول ہو اس کی دعا. مطعمہ حرام و ملبسہ حرام و غذی بالحرام, اس نے جو کھایا ہے وہ حرام, جو پہنا ہے وہ حرام, جو اس کا جسم سوارا ہوا ہے وہ حرام, کیسے اس کی دعا قبول ہو. پتا چلا کہ دعا کی قبولیت کے لیے عقل حلال بھی شرط لازم,
اور عقل حلال وہی اختیار کرے گا کہ جو اللہ کی فرما برداری اختیار کرے گا. اگر نافرمانی کی زندگی ہے تو پھر اس کے لیے حلال و حرام کی تمیز بے معنی. بس اس کا تو مسئلہ نظر ہے کہ پیسہ آئے پیسہ آئے جیسے بھی آئے. تو اگر اس کنڈیشن میں اور اس حالت میں خانہ کعبہ بھی پہنچ گیا اور غلاف کعبہ کے کو پکڑ کر فریاد کر رہا ہے اللہ کی دہائی دے رہا ہے لیکن اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اس کی دعا قبول نہیں ہو سکتی, یہ اپنی دعا کی قبولیت میں خود رکاوٹ ہے, اس کا وجود رکاوٹ ہے. اس لیے کہ یہ کل کا کل حرام کے اوپر پلا ہوا ہے, اس کا کھایا ہوا حرام ہے, اس کا پیا ہوا حرام ہے, پہنا ہوا حرام ہے, کیسے اس کی دعا قبول. لہذا ڈرنے کا مقام ہے. ہم جو شکوا کرنے بیٹھ جاتے ہیں ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے اتنے عرصے سے, تو بھائی ذرا اپنے پہ بھی نظر کر لیا کر یہ دعا کیوں قبول نہیں. کہیں ہم خود تو اپنی دعا کی قبولیت کی راہ میں رکاوٹ نہیں. تو دیکھیے کہ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حالت زار بھی بیان کی, عاجزی اور درماندگی اور خستگی کو بھی بیان کیا, لیکن ساتھ ہی یہ اعتراف بھی کیا, لم اکم بھی دعا رب شقیہ, اے رب میں تجھ سے مانگ کر کبھی محروم. اللہ تعالی ہمیں بھی یہ مقام عطا فرما دے کہ جب ہم دعا کریں تو یہ اعتراف ہماری زبان پر ہو صرف دل تسلوں کے طور پر, نہیں ہم دل کی گہرائیوں سے یہ اعتراف کر رہے ہیں اے اللہ میں آپ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں ہوں, جب میں نے مانگا تم نے مجھے میری استطاعت میری طلب سے بڑھ کر عطا فرمایا اور حقیقت بھی نہیں. آگے فرمایا وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي, اب اصل دعا کی طرف روئے سخن ہو رہا ہے. یعنی دیکھیے ابھی تک دعا زبان پر نہیں آئی, یہ سب اس کی تمہید ہے. اللہ نے بتلایا کہ دیکھو ہمیں پکارنا ہے تو یہ طریقہ ہے ہمیں پکارنے کا. ایسے بندے بن کر ایسی عاجزی کے ساتھ جب پکارو گے تو دیکھو پھر ہماری شان اور ہماری رحمت کہ ادھر دعا مکمل ہوگی ادھر اس کی قبولیت کا پروانہ ہوگی. فرمایا اور مجھے اندیشہ ہے اے میرے رب جو میرے حالی موالی ہیں میرے رشتے دار ہیں میرے بعد اس کام کو چلانے والے ہیں وہ بڑے نااہل ہیں, ان سے مجھے بڑا اندیشہ ہے, وہ دین سے بہت دور جا چکے ہیں تو مجھے ان سے اندیشہ ہے. وکان فی امرأتی عاقرا, اور میری بیوی تو پوری عمر باندھ رہی اولاد کا کوئی سوال نہیں لا ولد. حالانکہ اللہ کو تو پتا ہے لیکن جو حقائق ہے وہ بیان کر, اے اللہ مجھے اپنے بعد خاندان کے لوگوں سے اندیشہ ہے کہ وہ اس کار رسالت کو اس بار امانت کو اٹھا نہ سکیں گے, ان کے لچھن اچھے نہیں ہیں اور میری بیوی بھی باندھ ہے. فہب لی من لدنک ولیا, پس مجھے عطا فرما خاص اپنی جناب سے ایک جانشین. کیوں چاہیے جانشین؟ یرثنی ویرث من آل یعقوب, کہ وہ میرا بھی وارث ہو اور آل یعقوب کی جو وراثت ہے علم اور فضل جو نسل بعد نسل چلا آ رہا ہے نبوت و رسالت کی شکل میں, اس کو اس کی اس امانت کا بھی حق ادا کرنے والا ہو, اس کا بھی وارث ہو, آل یعقوب کا بھی وارث ہو اور میرا بھی وارث ہو. اب قابل توجہ بات دعا کا ایک اور ادب اس کے اندر پتہ چلتا ہے. دیکھیں جب انسان کی کوئی حاجت ہو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی حاجت اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھے, اللہ کو ڈکٹیٹ نہ کرے, اللہ کو مشورہ نہ دے کہ اے اللہ میری ضرورت ایسے پوری کر دو, یہ بندگی کے منافی ہے. تو اگرچہ دل میں تو تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بیٹا دے دے لیکن اصل ضرورت کیا تھی کہ اس کار نبوت کو اس کام کو آگے بڑھانا ہے, اور ضروری نہیں کہ یہ بیٹے ہی کے ذریعے سے ہو, اللہ تعالیٰ رشتے داروں میں سے ان کے خاندان کے لوگوں میں سے کسی کو یہ سعادت نصیب فرما دے. تو متعین دل کیا, یہ نہیں کہا کہ اللہ مجھے بیٹا دے دے بلکہ یہ کہا
فہر لدن کا ولی، قرآن کے لیے ایک لفظ پر غور کرنے کی ضرورت ہے. فرمائے کہ مجھے اپنی خاص اپنی جناب سے، اپنے خاص خزانے غیر سے ایک جانشین، ایک وارث عطا فرما. وہ وارث کے جو میرے کام کو بھی سنبھالنے والا ہو اور آل یعقوب کی جو امانت ہے اس کو بھی دوسروں تک منتقل کرنے والا. وجعله ربی رضیا، اور اے رب اس کو بنا اپنی مرضی پسندیدہ، تجھے جو محبوب ہو، تو جس سے راضی ہو، ایسا پسندیدہ جانشین مجھے عطا. مفسرین نے وضاحت کی ہے کہ دعا جب غیر متعین رکھی جاتی ہے، یعنی صرف اپنی حاجت بیان کی جاتی ہے، اللہ پہ چھوڑ دیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کیسے پورا فرمائے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کے شاید شان اس کو پورا فرما دے، کیونکہ بندے نے اعتماد کیا ہے اللہ پر، اللہ کو ڈکٹیٹ نہیں کیا کہ اللہ میری ضرورت فلا جگہ سے پوری کر. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس بندے نے کیونکہ مجھ پر چھوڑا ہے تو میں اس کی حاجت ایسی اس جگہ سے پوری کروں گا، اس شان سے پوری کروں گا جو میرے شاعر نے کہا. مثلا دیکھیے، ایک شخص بے روزگار ہے، اب اس کی اصل حاجت کیا ہے کہ وہ یہ دعا کرے، اے اللہ مجھے حلال اور برکت والا روزگار عطا. یہ ہے صحیح دعا کا طریقہ، اللہ پر چھوڑ دوں. لیکن اگر فرض کیجیے وہ کہتا ہے کہ جی وہ اتوار کے اخبار میں جو اشتہار آیا تھا وہ بڑی اچھی نوکری ہے، اس کے تو تنخواہ بھی بہت زیادہ، تو اس کی دعا کر رہا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے وہ اشتہار کے اندر جو ملازمت آیا تھا اشتہار کا، وہ ملازمت مجھے عطا کر. تو اب اس کی حاجت تو ٹھیک ہے، نوکری کی، ملازمت کی، اس کو ضرورت ہے، لیکن یہ اعتماد نہیں کر رہا اللہ تعالیٰ، یہ اللہ تعالیٰ کو بتلانا چاہ رہا ہے کہ شاید اللہ کو پتہ نہیں ہے کہ وہ نوکری کا اشتہار آیا ہوا ہے، تو اب یہ متعین کر رہا ہے. یہ چیز اس سے علماء نے منع کر رہا ہے. بس جو اپنی حاجت ہے وہ اللہ کے سامنے رکھ دو، پھر اللہ پہ چھوڑ دو اور اعتماد رکھو کہ اب تمہاری وہ یہ حاجت ایسی جگہ سے اور ایسے انداز سے پوری کرے گا کہ تمہارے وہم و گمان میں نہیں. اور دیکھیں یہاں پر یہ ہوا، جب انہوں نے حضرت زکریا علیہ السلام نے بیٹے کا لفظ استعمال نہیں فرمایا بلکہ فرمایا کہ ایک جالکین اپنے پاس سے عطا فرما دے، فرمایا یا زکریا انا نبشرک بغلام. حالانکہ لفظ غلام کو ان کی دعا میں شامل ہی نہیں تھا، غلام کے معنی ہوتے ہیں بچہ، چھوٹا بچہ، لیکن دعا کے جواب میں فرمایا گیا اے زکریا ہم آپ کو بشارت دیتے ہیں ایک بیٹے کی، ایک بچے کی، اور نہ صرف اس بچے کی بشارت پر اکتفا کیا، اس کا نام بھی اللہ نے رکھ دیا. آپ دیکھ رہے ہیں کتنی عنایت ہے، کتنی قدردانی فرما رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ. یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، اس کا نام ہم نے یحییٰ رکھا ہے، لم نجعل له من قبل سمیا، اور اس جیسے نام کا اور اس جیسی صفات کا تو بچہ ہم نے کوئی پیدا ہی نہیں کیا. آپ نے جو مانگا ہے تو ہم نے اپنی شان کے مطابق آپ کو ایسا بچہ عطا فرمائیں گے، اس کی ہم آپ کو کچھ خبری دے رہے ہیں کہ جس کا نام بھی یحییٰ ہوگا، اور اس نام کا اور اس جیسی صفات کا بچہ ہم نے اس سے پہلے پیدا نہیں کیا. کتنا دل خوش ہوا ہوگا زکریا علیہ السلام کا، کیا حالت ہوئی ہوگی. آگے اس کا بیان ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے پھر فرمائش بھی کر دی کہ اے اللہ تعالیٰ ذرا نشانی کو بتلا دیجیے، میرے دل کو قرار آ گیا، اتنی بڑی خوشخبری آپ نے سنا دی کہ مجھ سے تحمل نہیں ہو رہا، میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں خود بوڑھا ہوں، میری بیوی بانج ہے، کیسے مجھے لڑکا ہو سکتا. حالانکہ دل میں تھی یہ خواہش، لیکن اب جب خوشخبری مل گئی اور ایسی خوشخبری ملی کہ وہم و گمان میں نہیں، اللہ نے نام بھی تجویز کر دیا اور فرما دیا کہ ایسی صفات کا تو بچہ ہم نے پیدا ہی نہیں کیا. تو اب جس کو کہتے ہیں جب بہت زیادہ خوشی مل جاتی ہے انسان کو تو وہ اس کو سنبھال نہیں پاتا. انسان ہے نا کمزور ہے، نہ بہت زیادہ غم برداشت کر سکتا ہے نہ بہت زیادہ خوشی،
بعض لوگ تو اتنے بیچارے کمزور دل کے ہوتے ہیں کہ بہت بڑی خوشخبری مل جائے تو ان کا ہارٹ فیل ہو جاتا ہے. اس کو شادی مرگ کہتے ہیں, شادی مرگ, ایسی موت کے جو خوشی کے باعث واقع ہو جائے. تو خیر اللہ کے نبی اور رسول تو بہت مضبوط آثار کے, بڑے بلند کردار کے ہوتے تھے, ان پر وہ کیسی تو تاری نہیں ہو سکتی. لیکن ہے تو انسان, خود ہی دعا کی, خود ہی دل کے اندر تمنا کی تھی, اور جب پوری ہوئی تو اللہ تعالیٰ سے فرمائش کر لی کہ اے اللہ میرے لیے کوئی نشانی مقرر کر, اور رب بھی جو آج بھی آیا, اے رب میرے لیے کوئی نشانی مقرر کرنا, مجھے پتا چل جائے کہ اتنی بڑی نعمت میرے پاس آنے والی. دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے کیسے ناز اٹھاتے, سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ زکریا تم یہ کیا گستاخی کر رہے ہو, تمہیں یقین نہیں ہے ہماری دعا, ہماری خوشخبری پر, اب تم اسے نشانیاں اس کی متعین کروا رہے. نہیں, اللہ تعالیٰ تو ارحم الراحمین, اللہ کو پتا ہے کہ میرے بندے کی دل کی کیفیت اس وقت کیا ہے. یہ جو مجھ سے نشانی کا سوال کر رہا ہے یہ بے یقینی کی وجہ سے نہیں کر رہا ہے, یہ اپنی اس خوشی کا جو اظہار ہے جو اس سے سمجھ نہیں رہی ہے, یہ اس خوشی کے اندر آ کر کچھ اس طرح کے ناز و انداز اختیار کر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی ناز اٹھاتے ہیں, اللہ تعالیٰ بھی ایسے پیارے بندوں کے ناز اور نخرے اٹھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کوئی بات نہیں, گھبراؤ نہیں, تمہارے لیے ہم آیت مقرر کر دیتے ہیں, قال آیتک الا تکلم الناس ثلاث لیال طویلہ. نشانی یہ ہے کہ جب یہ بچے کی ولادت کا وقت قریب آئے گا اور یہ نومولود تمہاری گودوں میں آنے کے قریب ہوگا تو تم تین دن تک, تین راتوں تک لوگوں سے بات نہ کر سکو گے, باوجود اس کے تم صحیح و سالم ہوگے, زبان بھی تمہاری جو ہے ٹھیک ہوگی, لیکن انسانی کلام کی طاقت ہم تمہارے اندر سے سلب کر دیں, کسی سے بول نہیں سکتے. ذکر کر سکتے ہو, نماز پڑھو گے, ذکر کرو گے, اللہ کا کلام پڑھو گے, لیکن انسانی کلام تم سے سلب کر دیا جائے تین دن تک. اور ایسا ہی ہوا, حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جب پیدائش کا وقت آیا تو حضرت زکریا کی زبان بند, خود بخود بند ہوئی, بولنا چاہتے تھے لیکن کچھ نہیں بول پاتے. تو انہوں نے پھر اپنے متبعین کو, اپنے جو پیروکار تھے ان کو بتلایا کہ اب وہ وقت آ گیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیے یہ جو مقبول دعا کا نقشہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا تھا, اس میں کتنے ادب ہمیں سکھلا دی. اگر ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہوں تو ہمیں بھی یہی انداز اختیار کرنا ہے. اور دیکھیے جو سب سے اچھی دعا اللہ نے ہمیں سکھلائی ہے وہ کیا ہے, وہ سورہ فاتحہ جو نماز کی ہر رکعت میں ہم پڑھتے ہیں. اس کو دیکھیے اور اس کو دیکھیے, ایسا لگتا ہے ایک ہی تصویر کے دو رخ ہیں. پوری سورہ فاتحہ میں صرف ایک آیت ہے دعا کی, اہدنا الصراط المستقیم, بس سات آیات ہیں سورہ فاتحہ کی, سات آیات میں سے بس یہ ایک آیت ہے دعا کی, اہدنا الصراط المستقیم. اس سے پہلے کیا ہے, غور کی, یہی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا, اس کی بندگی کا اعتراف, اس کے رحمان و رحیم ہونے کا اعتراف, اس کے مالک یوم الدین ہونے کا اعتراف, اس کے ساتھ اپنے تعلق بندگی کی تجدید, ایاک نعبد و ایاک نستعین. ذرا غور تو کی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں ہمیں جو ادب سکھلایا ہے دعا کا, کہ دعا اگر ہم سے کرنی ہو تو ایسے پہلے ہماری حمد و ثنا کرو, الحمدللہ رب العالمین, ذرا سمجھ کے دل کی گہرائیوں سے, تمام جہانوں کا پروردگار, پالنہار, مالک مختار, رحمان و رحیم, ماں سے بڑھ کر زیادہ مہربان, مالک یوم الدین, بدلے کے دل کا مالک مختار, ایاک نعبد و ایاک نستعین, تیری ہی بندگی کرتے ہیں, تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں, تجھ سے ہی عہد استوار کرتے ہیں کہ تیری ہی بندگی کریں گے, تجھ سے ہی مدد مانگیں گے. پھر کہا اب کرو دعا, جب تم نے اپنے تعلق کی تجدید بھی کر لی,
اعتراف بھی کر لیا ہماری رحمانیت اور ہماری رحیمیت کا بھی اعتراف کر لیا، ہماری ربوبیت کا بھی اقرار کر لیا اور بندگی کا بھی اعتراف کر لیا. اب لب کھولو، اب موقع آیا ہے دعا کا، تو اب فرمایا اہدنا الصراط دنیا بھر کو درخواست کے درخواست لکھنے اور درخواست کرنے کا ادب قرآن نے سکھلایا. آپ جب کسی بڑے افسر کو درخواست دیتے تو کیسے لکھتے ہیں؟ موسٹ رسپیکٹ فلی آئی بیگ ٹو سے، پہلے اس کے القاب و آداب لکھتے ہیں، اس کے احسانات کا ذکر کرتے ہیں، اس سے اپنے تعلق کو واضح کرتے ہیں کہ جی میں آپ کا بڑا پرانا خدمت گار ہوں، پھر اس کے بعد آپ اصل بات لکھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جو سب سے بڑھ کر مجھے حقیقی ہے، محسن ہے، اعظم ہے، اس کے لیے تو سب سے زیادہ ضروری ہے. اللہ تعالیٰ خود ہی ادب سکھلا دے، ہم سے اگر دعا کرنا چاہتے ہیں تو یہ ادب. تو سورہ فاتحہ میں تو ادب سکھلایا ہے، اور سورہ مریم کی آیات میں ان آداب پر مشتمل ایک آئیڈیل دعا کا نقشہ پیش کیا کہ دیکھو ان آداب کو ملحوظ رکھ کے جب کوئی مقبول بندہ ہم سے دعا کرتا ہے تو اس کی یہ شان، یہ انداز ہوتا ہے مانگنے کا، اور پھر یہ دعا ایسی قبولیت حاصل کرتی ہے کہ ادھر زبان سے کلمات ختم نہیں ہوئے اور ادھر فرشتہ آ گیا. یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحیی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دعا کی حقیقت اور عظمت سے آگاہ کرے. دعا مومن کا ہتھیار ہے. حدیث میں آیا ہے اللہ نے فرمایا الدعاء مخ العباد، یہ دعا عبادت کا مغز ہے، جوہر ہے. دیکھیے جتنی عبادات ہم کرتے ہیں، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں اور جناب نماز پڑھ رہے ہیں اور دیگر عبادات، ذکر و اذکار، یہ سب جو عبادات ہیں یہ ہیں پیسے عبادات، یک طرفہ. جب ہم دعا کرتے ہیں تو براہ راست اللہ سے خطاب کر رہے ہوتے ہیں، یہ ہے ایکٹیو، یہ ہے براہ راست اللہ سے مکالمہ. اس کا درجہ تمام عبادات پر فوقیت رکھتا ہے. اسی لیے نماز کی ہر رکعت میں پہلے سورہ فاتحہ رکھتے ہیں، کیونکہ وہ دعا پر مشتمل ہے. دعا کا درجہ سب پر مقدم ہے، یاد رکھیے. ہم جو دعا کرتے ہیں وہ بڑی رسمی اور بے توجہی سے مانگی ہوئی دعا ہوتی ہے، اور ہم پر بڑا بھاری گزرتا ہے کہ دو منٹ اگر ہاتھ اٹھا لیے تو بس جلدی سے دل جاتا ہے کہ ہم دعا ختم کریں. لیکن جو مقرر بارگاہ ہوتے ہیں وہ گھنٹوں دعائیں کرتے رہتے ہیں. دعا خود اپنی جگہ پر ایک مستقل عبادت ہے، مستقل بلکہ عبادت کا مغز ہے، جوہر ہے. اور دعا ہوا العبادت، ایک حدیث سے فرمایا دعا ہی تو عبادت ہے، الدعاء ہوا العبادت. اور ایک حدیث سے فرمایا الدعاء مخ العبادت. اور ایک حدیث سے فرمایا کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے. تو دعا سے آپ وہ کام نکال سکتے ہیں، وہ مسئلے حل کر سکتے ہیں جو کسی اور چیز سے نہیں ہو سکتے. ہر معاملے میں پہلے دعا کی عادت ڈالیں. آپ بیمار ہو گئے خدا نہ خواستہ، ڈاکٹر کے پاس جانا، پہلے دعا کرو. ہماری ترتیب الٹی ہوتی ہے، ہم پہلے ساری تدابیر کر کے جب تھک جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں بھائی اب دعا کرو، ڈاکٹر بھی کہتا ہے کہ بھائی اب لے جاؤ اور اب دعا کرنا. یہ ترتیب بالکل غلط ہے. صحیح ترتیب کیا ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کسی بھی حاجت، کسی بھی ضرورت کے لیے جب ان کو پیش آتی تھی، دو رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کے پھر گھر سے نکلتے. پھر اللہ تعالیٰ غیر سے ان کی ایسی مدد فرماتا تھا کہ انسان تصور نہیں کر سکتا. تو دعا جو ہے یہ سب سے مقدم ہونی چاہیے. دعا آخری چیز نہیں ہے. تدبیر پر بھی جو چیز مقدم ہے وہ دعا ہے. پہلے دعا کریں، اللہ سے مانگیں، گر گرا کر صلاۃ الحاجت پڑ گیا، اللہ میری یہ حاجت، اے اللہ میری یہ پریشانی ہے، اور میں تو تیرے در کا ہی بھکاری ہوں، جو ملا ہے مجھے تجھ ہی سے ملا ہے، اور تجھ سے مانگ کر کبھی میں محروم نہیں رہا ہوں، اور میری یہ حالت اظہار خوب خوب اپنی عاجزی بیان روئے اللہ کے سامنے، اور پھر دعا کر کے پھر نکلے گھر سے. دیکھیے کیسے خیر سے آپ کی مدد ہو، گھر بیٹھے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مدد فرمائیں گے اگر آپ نے اخلاص کے ساتھ دعا. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی جاندار دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری دعاؤں کو
جو روح سے محروم ہو چکے اللہ تعالیٰ اس کو صحیح معنوں میں اس کی روح کو سامنے رکھ کر دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی پر اختتام کرتا ہوں. آخر میں دعا کرنے کے لیے گزارش ہے کہ پوری توجہ کے ساتھ اجازت. دیکھیے اس وقت درس ہوا ہے قرآن حکیم کی آیات بینات. حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام, کتنی بزرگ ہستیاں ہیں جن کا ذکر ہوا. یہ بہت ہی یعنی باسعادت لمحات ہیں کہ جس میں ہم نے قرآن حکیم کی یہ آیات اور ان کے ذریعے سے دعا کے آداب کی. تو ہم امید کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ وہ ان کلمات اور ان آیات کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول کریں. تمام افراد پوری توجہ کے ساتھ, ارتقاد توجہ اور حضوری قلب کے ساتھ دعا کریں, بے توجہی سے دعا نہ کریں. الحمدللہ رب العالمین, لک الحمد ولک الشکر. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قنا عذاب النار وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. إله العالمين جو کچھ بیان ہوا پڑھا سنا گیا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ اس کو اعلیٰ درجے میں قبول فرما. یا اللہ جو مبارک آیات پڑھی گئی ان سے جو مطالب اخذ کیے گئے یا اللہ ہمارے ذہن نشین فرما. یا اللہ اس کامل دعا کے نمونے کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں بندگی کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ فرما برداری کی زندگی نصیب فرما. یا اللہ آپ کی نعمتوں کا جو شعور ہے وہ ہمیں نصیب فرما. یا اللہ ہمیں شکر گزار بندہ بنا. یا اللہ ہمارے اندر عاجزی اور تذلل پیدا فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں میں اخلاص پیدا فرما. یا اللہ دین و دنیا کی سعادتیں ہمیں نصیب فرما. بدامنی سے ہمیں نجات نصیب فرما, عافیت نصیب فرما, صحت عطا فرما. یا اللہ سعادت کی زندگی نصیب فرما اور شہادت کی موت نصیب فرما. یا اللہ ہمیں موت سے وحشت, ہماری جو وحشت ہے اس کو دور فرما. یا اللہ ہمیں اپنی موت کی تیاری کی توفیق نصیب فرما. جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما. جناب نیاز احمد صاحب کے لیے دعا کی درخواست کی گئی ہے, سخت بیمار ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر رحم فرما, شفائے کاملہ عطا فرما. اور ہمارے جتنے بہن بھائی چھوٹے بڑے گھروں اور اسپتالوں میں زیر علاج, یا اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما. اللہم رب الناس اذهب الباس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاء شفاء لا یغادر سقما. یا اللہ اس ماہ مبارک کی برکتوں سے ہمیں مالا مال فرما. یا اللہ کسی کو محروم نہ فرما. یا اللہ سب کی کامل مغفرت فرما. یا اللہ رحمت بھی عطا فرما, مغفرت بھی ہماری فرما. یا اللہ ہمیں تقویٰ کی دولت سے مالا مال فرما. یا اللہ ان روزوں کا جو اصل حاصل ہے جو آپ نے خود اپنے کلام مبارک میں بیان فرمایا, یا اللہ تقویٰ اور پرہیزگاری یا اللہ ان روزوں سے ہمیں نصیب فرما. یا اللہ ہمارے دل سے دنیا کی محبت کو نکال دی. یا اللہ آخرت کو ہمارا مطمع نظر بنا دی, آخرت کو ہمارے لیے محبوب تر بنا دی. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسألك من خير ما سأل منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.